तुम ये कहते हो वो जंग हो भी चुकी जिसमें रखा नहीं हमने अब तक कदम, कोई मैदान में उतरा ना कोई अलम, अजनबी दुश्मनों का पता दे सका। मुझे बताएं, 5वीं अनून तरीन आ रही है, उसे पास किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और वकला उसके ऊपर क्या करेंगे? देखिए पास तो शायद हो जाए, क्योंकि नंबर में उन्होंने 4-10 MNA भी अपोजिशन के कहीं बिठा लेने हैं ना अपने पास, तो वो पास तो वो शायद करा ले। मामला सिर्फ ये नहीं कि पास हो जाए, ये जो जज मिसाल के तौर पे जो इन गैर आईनी गैर कानूनी इक़दामात को आईनी जवाज बनाते हैं, वो जज असल में वो भी मुजरिम है। और हर वो जज जिसने इस किस्म की गैर आईनी दस्तावेज या कानून या आईनी तरमीम को एक्सेप्ट कर लिया, एक्सेप्ट कैसा किया? ये सुप्रीम कोर्ट में जो 26वीं आईनी तरमीम है, उसमें आप देखें 2 लेवल के जज होंगे। एक होता था, अभी भी होता है, एक जब मैंने वकालत शुरू की थी तो कहाँ से शुरू की थी, सिविल जज 3rd क्लास था, बैरिस्टर था वकालत करके मैंने शुरू की सिविल जज 3rd क्लास, उसके ऊपर सिविल जज 2nd क्लास, उसके ऊपर सिविल जज 1st क्लास था पूरा सिविल जज। अब जो 3rd क्लास था उसकी इख्तियार उस वक्त 25,000 रुपए के मालियत का दावा होता, जो उसके ऊपर 2nd क्लास का था वो 2 लाख का था, और जो 1st क्लास सिविल जज वो उसकी मतनाई उसकी जुरिस्डिक्शन। अब इन्होंने कर क्या दिया, सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट जज 2nd क्लास और सुप्रीम कोर्ट जज 1st क्लास बना दिया। जो सुप्रीम कोर्ट जज 2nd क्लास है उसकी वो आईनी बेंच में नहीं है, उसकी वो इख्तियारात ही नहीं है जो सिविल जज जो सुप्रीम कोर्ट जज 1st क्लास है। अब ये आइन के तहत आप नहीं कर सकते इम्तियाज जजों के दरमियान कि मैं हूँ जज सुप्रीम कोर्ट का और मेरे साथ आप भी हो जज सुप्रीम कोर्ट, आपको एक मिला हो इम्तियाजी मकाम जिसमें आप वो, मैं भी सुप्रीम कोर्ट का जज, तो मुझे उन्होंने मुझे मना कर दिया, बात कर दिया, एक कुछ मामलात में मेरी जुरिस्डिक्शन ले ली। ये इंतहाई बेआईनी बात। तो मैं ये समझता हूँ जिस सरदार साहब कह रहे थे कि यहाँ अब सिर्फ ये नहीं, यहाँ जो आज करिश्मा मैंने देखा है, मैं उन वोटर्स को जानता नहीं हूँ, मैं सच बताऊँ, पर उस बरामदे में वोट बाहर आए हुए थे और 4-5 वोट थे और 7-8-9 वोटर होंगे या वो किसी को सपोर्टर होंगे किसी, वो वहाँ वोट डाल रहे थे वोटर को खड़ा करके, और वो वोट को उसको बता रहे थे कि ये इसको देना है, इसको देना। अच्छा, अभी कहा जाता है अदलिया आज़ाद नहीं है, अभी अदलिया आज़ाद नहीं है तो आम आवाम कहाँ जाएगी? अदलिया आज़ाद नहीं है, आवाम को अपने फैसले खुद करने पड़ेंगे, वो वक्त आ रहा है। अदलिया हमारी महकूम ही नहीं है, अदलिया खुदकुश है और खुदकुश उन्होंने अपने बम्बार बन गए। जिस तरह ये अदलिया पाकिस्तान की पे कोई हमें एतमाद नहीं है। सर, अगर आवाम बाहर निकलते तो उन्हें दहशतगर्द भी कहा जाता है, फिर उन्हें पकड़ा ये तो वो बड़े आप देख रहे हैं कि ये जो है बिल्कुल एक किस्म की तकसीम बड़ी वाज़ेह है जी। एक वो तबका है जो आइन की बालादस्ती, कानून की पासदारी, आज़ाद अदलिया और धरती माँ पर जमहूरियत को देखना चाहता है। दूसरा वो जो है तबका है जो अदलिया को गुलाम देखना चाहता है, आइन और कानून को अपनी बांदी और लौंडी बनाना चाहता है और जमहूरियत की तकजीब और नफी चाहता है। वो फिस्ताई कुव्वतें हैं। तो 2 तबके बड़े क्लियर वाज़ेह तौर पर आज के इलेक्शन में तकसीम हो चुकी है। एक वो है जो प्रोफेशनल ग्रुप जिसको PTI का वो कर रही है, तायीद कर रही है, जिसको इमरान खान की तायीद और हिमायत हासिल है। उनके जो वकला, जो पैनल जो लड़ रहा है वो इंशाअल्लाह जीतेगा। और दूसरा जो गुलाम चाहता है अदलिया को, उसकी देखें वो धरती माँ का भी नुकसान कर रहा है, इसलिए कि यहाँ पहले तो ये दौलत और वसाइल लूटे गए पाकिस्तान के,
اس مرتبہ انہوں نے ان کے حق رائے دہی پر بھی یعنی ووٹوں پر بھی ڈاکہ مار کر اور غاصبانہ طور پر ایک ایسے ٹولے کو مسلط کر دیا ہے جو ماڈل ٹاؤن کی قتل و غارت گری کا بھی قائل تھا، جو 26 نومبر کا ڈی چوک پر بھی اسلام آباد میں نہتے اور بے گناہ لوگوں کو شہید کیا، اور جس نے اب جو ہے یہ مرید کے میں جس طرح سے قتل و غارت گری کی ہے، اس کی بھی کوئی مثال اور ثانی نہیں ملتا ہے۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح خون بہا کر اور ظلم اور جبر کے ذریعے سے آپ غلام رکھ سکتے ہو پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو، تو میرا نہیں خیال کہ آج کا یہ جو نوجوان ہے یہ اس بات کو تسلیم کرے گا یا کرتا ہے۔ آپ ان کی آنکھوں میں چمک دیکھیں، یہ ایک آزاد پاکستان چاہتے ہیں، یہ ایک ایسا پاکستان چاہتے ہیں جس کا قائد اعظم محمد علی جناح نے جو ہے تخیل اور جس میں تکمیل کی تھی۔ تو میرا نہیں خیال کہ آج کا الیکشن میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، ایک پروفیشنل ہوتا ہے جو پیشہ ورانہ طریقے سے قانون اور آئین کے معاملات چلاتا ہے، دوسرا ہے انڈیپینڈنٹ، مادر پدر آزاد، جہاں سے جو ملے لوٹو وہاں سے اور پھوٹو، لوٹو اور پھوٹو۔ تو یہ دوسرا طبقہ جو ہے، دوسرا جو ایک گروہ ہے وہ لوٹو اور پھوٹو والی سیاست پر چلتا ہے۔ سر یہاں پہ سننے میں آ رہا ہے فارم 47 بھی تیار کیے جا رہے ہیں۔ فارم 47 کی کئی قسمیں ہیں اور یہ جب سے پاکستان آیا ہے یہی کیا جا رہا ہے تماشا۔ یہ حکومت دیتے ہیں، اقتدار نہیں دیتے۔ آج تک پاکستان میں حکومت دی ہے، اقتدار کبھی نہیں دیا انہوں نے، اور یہی جو ہے وجہ ہے۔ اگر یہی کرنا تھا تو پھر خاکی ہیٹ والے میں کیا تھا، کم از کم انصاف تو دیتا تھا۔ پھر خاکی وردی کی غلامی میں یہ جو ہے پاکستان کے عوام کو دھکیلنا، اور 27ویں ترمیم کر رہے ہیں تو پھر امیر المومنین لا کے بادشاہت نظام یہاں نافذ کریں گے، اور پھر یہ جو ہے کہیں گے کہ بیوگل بجائیں گے اور کہیں گے کہ بھئی مہاراجہ فلانا سنگھ جو تشریف لاتے ہیں اور پرجا کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ پورنش بجا لائیں، پھر غلامی کی ہمیں سجدے کروائیں گے۔ تو یہ میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی عوام جو ہے اس کو قبول کرے گی۔ ڈرے اس دن سے جب نیپال کی طرح جو ہے جب لوگ اٹھے تھے تو انہیں ایئر لفٹ کر کے جو ہے باہر کیا گیا تھا، اور ڈرے اس دن سے جب بنگلہ دیش میں بھی جس طرح عوام نکلی تھی تو 15 سالہ جبلت جس کی تھی حسینہ واجد کی، آج اس کو کوئی ملک پناہ دینے کو تیار نہیں ہے۔ یہ جوتیاں نہیں سنبھال پائیں گے اگر لوگوں کے غیظ و غضب، غم و غصہ اور ان کا نکل آئے، تو پھر آپ دیکھیں جب وہ اگر پرامن طریقے سے آپ نہیں دو گے حقوق، اگر آئینی طریقے سے نہیں دو گے، قانونی طریقے سے نہیں دو گے، تو پھر ظاہر ہے لوگ چھینیں گے آپ سے، اور جب اپنے حق کو چھینیں گے، حق آزادی کو چھینیں گے، یہ ان کا ان بلٹ ان بورن ان کا حق ہے یہ، اس لیے آزادی بہتر ہے کہ آپ دیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں، فارم 47 کو ترک کریں، وگرنہ آپ کا حشر اسی طرح ہوگا جس طرح باقی تاریخ میں ہوتا چلا ہے۔ یہ تم یہ کہتے ہو وہ جنگ ہو بھی چکی جس میں رکھا نہیں ہم نے اب تک قدم، کوئی میدان میں اترا نہ کوئی علم، اجنبی دشمنوں کا پتہ دے سکا، اپنے ساتھیوں دوستوں کو اجنبی دشمنوں کا پتہ دے سکا، اپنے ساتھیوں دوستوں کا۔ تم یہ کہتے ہو اب کوئی یارہ نہیں، جسم خستہ ہے ہاتھوں میں یارہ نہیں، دوستوں کوئے جانا میں لہو خون کی بہار اب نہ آئے کہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ایک جنگ لڑی، وکلا کی تحریک چلائی، آج آپ کو لگتا ہے کہ یہ وکلا کو کرنا چاہیے؟ کیونکہ اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں جمہوریت تو پاکستان میں نہیں ہے۔ ہاں جمہوریت نکلنا چاہیے، پر وکلا کو ججوں کو نکلنا چاہیے، جج بھی سٹینڈ لیں ذرا۔ جج ہمارے انہوں نے خودکشی کر لی ہے۔ جج تو کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو انصاف نہیں کرنے دیا جاتا، لیکن ان کو لیے وکلا کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ان کو نکلنا چاہیے۔